अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 9 मई 2026 हफ्ते के दिन का आगाज़ हो चुका है। 3 ख़बरें हैं जो इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी हैं। एक ख़बर है कि नवाज़ शरीफ साहब एक बरकत हैं और आज के दिन पाकिस्तान के ऊपर जितनी भी बरकतें नाजिल हो रही हैं वो महज इसलिए हैं कि नवाज़ शरीफ साहब के कदम मुबारक पाकिस्तान की सरज़मीन पे मौजूद हैं। ये ख़बर है, इसका मैंने तफसीली पोस्टमार्टम आपकी खिदमत में पेश करना है, क्योंकि एक बात याद रखें कि तज्ज़ियाकार का काम ये नहीं होता सिर्फ़ कि वो आपके सामने ख़बरें सिर्फ़ पेश करता रहे। ये तो एक न्यूज़ कास्टर हो गया कि जो ख़बरें पढ़ कर आपको सुनाता रहे, बल्कि आवाम की फ़िक्री और शऊरी तरबियत करना भी ये भी तज्ज़ियाकारों के फ़राइज़ में शामिल है। क्योंकि इस किस्म के नारे कि नवाज़ शरीफ एक बरकत हैं, वो बज़ात ख़ुद आवाम को फ़िक्री गुमराही की तरफ ले जाते हैं। तफसील मैं आपके सामने पेश करता हूँ, लेकिन एक गुजारिश जो हर वीडियो में मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ कि ईद कुर्बान करीब है। 4 ऐसी इंतहाई डिज़र्विंग फैमिलीज़ हैं जो कुर्बानी नहीं कर सकती। अगर आप उनकी तरफ से उनके हिस्से में शामिल होना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर 0318513190 इस व्हाट्सएप नंबर पे आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा गुज़श्ता 2 सालों से हमने दूर दराज इंतहाई पसमानदा इलाकों में वाटर प्रोजेक्ट्स का सिलसिला भी शुरू किया है, जहाँ पे हम ट्रेडिशनल हैंड पंप लगाते हैं। ऐसे इलाकों में जहाँ पे 95% आबादी कच्चे घरों पे मुश्तमिल है और आम शहरा के ऊपर हम ये ट्रेडिशनल हैंड पंप लगाते हैं। अब तक अल्हम्दुलिल्लाह 27 के करीब हैंड पंप्स हम लगा चुके हैं, लेकिन देहात बहुत ज़्यादा हैं, जगह बहुत ज़्यादा हैं, सैकड़ों की तादाद में हैं जहाँ पे हम सर्वे मुकम्मल कर चुके हैं। तो उसमें भी अगर आप हिस्सा डालना चाहते हैं या कोई ट्रेडिशनल वाटर हैंड पंप लगाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप इसी नंबर पे रब्ता कर सकते हैं। अब आ जाते हैं जनाब इस ख़बर पे। राशिद नसरुल्लाह साहब ख़ुद को एक सहाफ़ी कहते हैं। आपको मालूम है कि नवाज़ शरीफ साहब जब बीमारी के बहाने से बाहर गए थे तो लंदन के फ्लैट्स के बाहर ये राशिद नसरुल्लाह साहब अक्सर नज़र आते थे। हर वक्त मुझे लगता था कि जिस तरह हाथी होता है ना, हाथी खड़े खड़े सो जाता है, तो ये उस फ्लैट के सामने खड़े खड़े सो जाते थे। क्योंकि जब भी नवाज़ शरीफ साहब निकलते थे तो ये मौसूफ़ राशिद नसरुल्लाह साहब जो है उस वक़्त जो है वहाँ पे मौजूद होते थे, तो हर वक्त वहाँ पे नज़र आते। एक दिन नवाज़ शरीफ साहब को तरस आया, उनको बुलाया, अपने साथ बिठाया, बात की। फिर इन्होंने नवाज़ शरीफ साहब के हक़ में जो है सोशल मीडिया पे वीडियोस डालना शुरू कर दी। अब नवाज़ शरीफ साहब जब वापस आए तो ये भी वापस साथ आ गए और इनको कोई अच्छा भला बड़ा ओहदा दे दिया है ये राशिद नसरुल्लाह साहब को। राशिद नसरुल्लाह साहब भी उनके साथ पाकिस्तान आ गए। अब राशिद नसरुल्लाह साहब ने एक टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा कि नवाज़ शरीफ एक महक है, नवाज़ शरीफ एक खुशबू है और इसकी खुशबू पूरे मुल्क में आपको महसूस हो रही होगी। नवाज़ शरीफ एक बरकत है और उनकी बरकत की वजह से पाकिस्तान पे आज बरकत है, ये कहा है राशिद नसरुल्लाह साहब ने। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ। देखिए, ये खुशामद और चापलूसी की आला मिसाल है। अगर आपने पुराने दरबारियों के बारे में जो सुना है ना कि कसीदा खां होते थे और वहाँ पे दरबारियों के हक़ में, बादशाहों के हक़ में कसीदे लिखते थे, तो आज प्रैक्टिकली उसकी एग्ज़ाम्पल ये जो 2-3 लाइनें हैं राशिद नसरुल्लाह साहब की, ये आपके सामने मौजूद हैं। अब मेरी एक बात मैं आपको एक बात बताऊं, जैसे कि मैंने गुजारिश की कि आवाम की फ़िक्री और शऊरी तरबियत करना भी ये भी तज्ज़ियाकार के फ़राइज़ में शामिल है। आखिर ये जो हमारे हुक्मरान हैं, ख़ासकर शरीफ ख़ानदान पहले नंबर पे, ज़रदारी ख़ानदान दूसरे नंबर पे, ये खुशामदियों और चापलूसों को अपने करीब क्यों रखता है? इसकी एक वजह मैं आपको बता दूं कि वो ये है कि देखिए, जो एक नाअहल इंसान होता है ना, उसके अंदर कुछ खामियां होती हैं। वो चाहता है कि मेरे अंदर कुछ खूबियां हैं जो होनी चाहिए, उसकी ये शदीद तरीन ख्वाहिश होती है, लेकिन वो एफ़र्ट नहीं करता, वो कोशिश नहीं करता। एक तो बाई बर्थ उसके अंदर वो एबिलिटीज़, वो खूबियाँ मौजूद नहीं होती और वो खूबियाँ अपने ज़ात के अंदर पैदा करने के लिए वो कोशिश भी नहीं करता, मेहनत भी नहीं करता। चुनाचे उसकी ये ख्वाहिश होती है कि कोई ऐसा शख्स हो जो उसकी ज़ात के अंदर ये खूबियाँ पैदा कर दे। तो वो फिर खुशामदी और चापलूस जो होते हैं वो उनकी ज़ात के अंदर ऐसी ऐसी खूबियाँ उस शख्सियत को बताने लग जाते हैं कि जनाब आपके अंदर तो ये खूबी भी है, आपको सर मालूम नहीं है, आपने क्या इसको नोट नहीं किया।
تو وہ شخص بھول جاتا ہے کہ یار واقعی میرے اندر یہ خوبی موجود ہے، پھر مزید خوبیاں اس کی ذات کے اندر اس کو بتانا شروع کر دیتا ہے کہ سر آپ کے اندر یہ خوبی بھی ہے، آپ کے اندر یہ خوبی بھی ہے، آپ کثر نفسی سے کام لے رہے ہیں، آپ عاجزی سے کام لے رہے ہیں، آپ کو جو ہے نا آپ اپنی خوبیوں پہ غور نہیں کر رہے، ورنہ آپ کے اندر فلاں فلاں خوبیاں موجود ہوتی ہیں۔ تو ایسے خوش آمدی اور چاپلوس جب بڑے لوگوں کے قریب آ جاتے ہیں تو وہ شخص کہتا ہے کہ یار واقعی میرے اندر تو یہ خوبیاں بھی ہیں، ٹھیک ہے، یعنی اس کی جو خواہش ہے اس کی تکمیل ہو جاتی ہے، اس لیے وہ خوش آمدی اور چاپلوسوں کو اپنے ارد گرد جمع کرنا پھر شروع کر دیتے ہیں۔ یہی کیس ہے راشد نصراللہ صاحب کے ساتھ۔ اب دیکھیے نواز شریف صاحب ایک برکت ہے، اور اس کی برکت پورے پاکستان میں، آج اس کی برکت کی وجہ سے پورے پاکستان میں برکت ہے، ایک خوشبو ہے۔ اس سے پہلے مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہا تھا نواز شریف ایک نشہ ہے، پھر کہا تھا نواز شریف ایک نظریہ ہے، نواز شریف ایک نظریہ ہے، ڈٹ گیا ہے وہ جب وہ پاناما کا کیس چل رہا تھا۔ تو یہ اب ان کو دیکھ لیں کہ کون کون سے عہدے مل گئے ہیں، تو یہ ایک سائنس ہے، اس لیے میں نے آپ کی فکری رہنمائی کرنا اس حوالے سے ضروری سمجھا ہے۔ دوسری طرف آ جائیں جناب، احسن بون صاحب ہیں، اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں، یہ آپ کو پتہ ہے یہ وہ گروپ ہے جو ہمیشہ حکومت کے طرفدار ہوتا ہے، اور اب 28ویں ترمیم کی بات ہو رہی ہے تو احسن بون صاحب نے بھی یہ کہنا شروع کر دیا کہ جناب ہمیں مسودہ دو، ہمیں مسودہ کیوں نہیں دیا آپ نے، ہمیں تو تحفظات ہیں، ہمارے پاس تو خبریں کچھ اچھی نہیں پہنچ رہی، 28ویں آئینی ترمیم میں کیا کچھ شامل ہے یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے، ہم کوئی غیر آئینی چیز برداشت نہیں کریں گے۔ اس طرح کی باتیں کہی ہیں پریس کانفرنس کر کے اپنے امیج بلڈنگ کے لیے۔ پتہ نہیں یہ جو حکمران ہیں اور یہ جو اس قسم کے احسن بون جیسے وکلاء یا دیگر لوگ ہیں، یہ عوام کو آخر یہ کیوں نہیں سمجھتے کہ عوام اب شعور ہو چکے ہیں، انہیں اس سوشل میڈیا کے دور میں آپ جو ہے گمراہ نہیں کر سکتے بھائی، ٹھیک ہے۔ کس نے نہ تو حکومت سے کسی نے پوچھنا ہے 28ویں آئینی ترمیم کے مسودے کے بارے میں، نہ حکومت کے کچھ علم میں ہوگا اور نہ ان وکلاء کے کچھ علم میں ہوگا، نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کی باتیں کر کے آپ عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہیں، لیکن عوام اب ان باتوں میں کہاں آنے والی ہے۔ اب تیسری خبر سنتے جائیں۔ تیسری خبر یہ ہے کہ 28ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے کچھ باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ ایک تو یہ جو 18ویں ترمیم ہے نا کہ جو صوبوں کو فنڈز ملتے ہیں وہ اختیار ان سے واپس لینا ہے تاکہ وہ صوبوں کا پیسہ بھی وفاق میں آ جائے، اور وفاق کا پیسہ پھر آپ کو پتہ ہے کہ آسانی سے نکالا جا سکتا ہے، اور کون نکال سکتا ہے یہ بھی آپ کے علم میں ہے۔ تو ایک تو اس پہ بات ہو رہی ہے، تعلیم اور صحت کے حوالے سے بھی جو ہے نا مزید کچھ باتیں ہو رہی ہیں کہ وہ بھی وفاق کو، اور اس طرح کی کچھ مطلب کنٹروورشل قسم کی جو اشیاء ہیں اس میں شامل کی جانی ہیں۔ اب 18ویں آئینی ترمیم پہ سب سے زیادہ کریڈٹ لیتی ہے پورے 30-40 سالوں میں، اگر 50-60 سالوں میں کو پیپلز پارٹی کے پاس اگر کریڈٹ لینے کا ایک طریقہ ہے تو وہ یہ ہے کہ 18ویں ترمیم جو ہے۔ تو اب خبریں یہ ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب اس پہ بھی راضی ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارے ساتھ تو یہ کمٹمنٹ کی گئی تھی اور ہمارے ساتھ یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ بلاول کو آدھے وقفے کے بعد، آدھے ٹینیور کے بعد، یعنی کہ 2.5 سالوں کے بعد وزیر اعظم بنایا جائے گا، بنا لیں پھر ہم ان شکوں کی جو ہے حمایت کر لیں گے، یعنی ملکی مفاد گیا بعد میں، ملکی مفاد چھوڑ دیں، ٹھیک ہے۔ ان کا یہی مقصد، اس کا یہی مقصد ہو گیا نا کہ میرے خاندان کو آگے کر دیں، میرے بیٹے کا پروفائل آگے کر دیں۔ تو یہ اس قسم کی خبریں۔ اور چوتھی خبر آپ نے یقیناً سن لی ہوگی کہ پیٹرول بھی 14.92 روپے، 14 روپے 92 پیسے، یعنی تقریباً 15 روپے، اور ڈیزل بھی 15 روپے فی لیٹر مہنگا کر دیا گیا ہے۔ کیا انصاف ہے؟ انصاف ہو تو شہباز شریف جیسا، انصاف ہو تو ان لوگوں جیسا یقین مانیں۔ دیکھیے دونوں کی قیمتیں 415 روپے فی لیٹر کر دی، اگر وہ چاہتے تو جو ہے نا ڈیزل کی قیمت 515 بھی کر سکتے تھے، یا پیٹرول کی قیمت 515 اور ڈیزل کی قیمت 415 کر لیتے۔ وہ شمائلہ رانا نے ایک ٹی وی پروگرام میں بیٹھ کے نہیں کہا تھا کہ اگر ہم 110 روپے بھی، 100 روپے بھی اگر ہم فی لیٹر بڑھا دیتے تو آپ کیا کر لیتے؟ یہ بات ان کی درست تھی، کیونکہ آپ عوام کے نمائندے تو ہیں نہیں نا۔ عوام کے جو تکلیف ہے اس کا احساس تو اس وقت آپ کو ہوگا جب آپ عوام کے اندر سے ہوں گے۔ آپ فارم 47 کے ذریعے جب آئیں گے تو آپ کو عوام کی تکلیف کا احساس نہیں ہوگا، آپ عوام کو جواب دے نہیں ہوں گے، آپ کو معلوم ہے نہیں دیتے ووٹ تو نہ دیں، اگلی دفعہ ہم سر جھکا کے بوٹ پالش کر کے اقتدار میں آ جائیں گے، سو وٹ۔ تو اس قسم کے فکرے اس لیے کہے جاتے ہیں۔ اور اب جو ہے یہ ہے انصاف کا عالم۔ آپ کو یہ اس بات کی داد دینی پڑے گی شہباز شریف کو کہ منصف اعلیٰ ہیں، وہ واقعی منصف اعلیٰ ہیں، دونوں کی قیمتیں پیرالل چلا رہے ہیں۔
کسی کے ساتھ بھی وہ زیادتی نہیں کر رہے ہیں. جو گاڑیاں پیٹرول کے ساتھ چلتی ہیں وہ بھی اسی قیمت میں خریدیں گے, جو ڈیزل کے ساتھ چلتی ہیں وہ بھی اسی قیمت میں خریدیں گے. احساس کمتری کا شکار کسی کو بھی وہ نہیں ہونے دے رہے. بہت شکریہ.